بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب، آسمان اور رات کے وقت آنے والے کی قسم، اور تم کو کیا معلوم کہ رات کے وقت آنے والا کیا ہے، وہ تارہ ہے چمکنے والا۔ ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، کہ کوئی متنفس نہیں جس پر نگہبان مقرر نہیں، تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کاہے سے پیدا ہوا ہے، وہ اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا ہوا ہے، جو پیٹھ اور سینے کے بیچ میں سے نکلتا ہے۔ انہو علی رجعہ لقادر یوم تبلی السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع، بے شک اللہ اس کے اعادے یعنی پھر پیدا کرنے پر قادر ہے، جس دن دلوں کے بھید جانچے جائیں گے تو انسان کی کچھ پیش نہ چل سکے گی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا۔ آسمان کی قسم جو مہ برساتا ہے، والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا، اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے کہ یہ کلام حق و باطل سے جدا کرنے والا ہے اور بےہودہ بات نہیں، یہ لوگ تو اپنی تدبیروں میں لگ رہے ہیں۔ وَأَكِيدُ كَيْدًا فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا، اور ہم اپنی تدبیر کر رہے ہیں تو تم کافروں کو مہلت دو، بس چند روز ہی مہلت دو۔